مسلمان نہیں, مسلمان نہیں. پوری دنیا کے 700 کروڑ انسانوں سے جس محبت کا اللہ نے اظہار کیا ہے اس ایک لفظ میں, یا ایہا الانسان, یہ مجھے یوں لگتا ہے جیسے اللہ زمین پر اتر آیا ہو اور ایک ایک کے کندھے پکڑ کے کہہ رہا ہو, کیا کر رہے ہو, کیا کر رہے ہو, یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم, او میرا بندہ میں تو تیرا رب تھا, تو نے مجھے کیوں چھوڑا.